दोस्तों आदाब। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर अमजद अली बाबर। आदाब कबूल कीजिए। इसरार उर्दू के तहत हम पढ़ रहे हैं जम्मू यूनिवर्सिटी के यूजी और पीजी लेवल का निसाब। आज हमारे सामने है अकबर इलाहाबादी। तो ये मैं आपको जो है अकबर इलाहाबादी को पढ़ाने जा रहा हूं, इनके हवाले से डिस्कशन करने जा रहे हैं। आपको एक फ़र्क वाज़ह करना है कि ये दो शायर हैं, एक है अकबर इलाहाबादी और एक है नज़ीर अकबर आबादी। तो अक्सर शोरा जो है हम मुताला करते हैं और अक्सर तलबा को इन दो शायरों में जो है कन्फ्यूजन हो जाता है कि अकबर इलाहाबादी कौन से हैं और नज़ीर अकबर आबादी कौन से हैं। तो नज़ीर अकबर आबादी की हमने दो नज़में पढ़ ली हैं, जिसमें एक थी आदमी नामा और दूसरी थी मुफलसी। तो नज़ीर जो थे वो अवामी शायर थे, वो अवाम की बात करते थे, त्योहारों की बात करते थे और जो थे नज़म के बहुत अच्छे शायर थे। वो अकबर इलाहाबादी से जो है बहुत बड़े शायर थे उम्र के एतबार से, जहाँ तक मैं बात करूँ, यानी कि वो 1830 में उनकी वफ़ात हो गई और अकबर इलाहाबादी गालिब 1846 में पैदा हुए, यानी उनके मरने के बाद पैदा हुए। उनका नाम जो था वली मोहम्मद था, जो नज़ीर अकबर आबादी जिसको हम कहते हैं, उनका नाम वली मोहम्मद था, जबकि अकबर इलाहाबादी का जो नाम है वो सईद अकबर हुसैन था। तो जब हम ये देखेंगे तो आपको इसका फ़र्क वाज़ह होगा, और ये फ़र्क वाज़ह करना आपके लिए ज़रूरी भी है। और शायद दोनों जो है मुख्तलिफ नौइयत के थे। अक्सर हमने देखा है जब तलबा मैच्योर हो जाते हैं, जब पुख्तगी आ जाती है, तब जाके तो ये फ़र्क वाज़ह होता है। लेकिन फ़ौरन कई बार एमए करने के बाद भी तलबा में ये एक रहता है कि नज़ीर अकबर आबादी और अकबर इलाहाबादी को कई बार एक ही समझ लेते हैं। और कई बार अगर कोई सवाल पूछा जाए आपको, अगर कोई फ़ौरन आपको इंटरव्यू देना पड़ जाए, तो अकबर इलाहाबादी के हवाले से आपको किसी ने पूछा तो आप नज़ीर के हवाले से जो है बात करने लग जाते हैं। वो भी मुनासिब नहीं रहता है, एक अच्छा मैसेज नहीं जाता है। तो इस पे आप ध्यान करेंगे। मैंने इसलिए सिलेक्ट किया है कि इन दोनों पे हम बात करेंगे। पहले हम बात करेंगे अकबर इलाहाबादी पे। आप देख सकते हैं कि अकबर इलाहाबादी 16 नवंबर 1846 ईस्वी में इलाहाबाद के गांव में पैदा हुए, जबकि आपको याद होगा कि नज़ीर अकबर आबादी का जो पैदाइश है वो 1735 और 40 के बीच पे है, यानी 100 साल का फ़र्क है इन दोनों शुरा में। अकबर इलाहाबादी का पूरा नाम सईद अकबर हुसैन रिजवी था और तखल्लुस जो थे ये अकबर करते थे। अकबर की इब्तदाई तालीम घर और मदरसा में हुई। अब उस वक्त ये था कि अरबी और फारसी का दस्तूर था, घर से ही तालीम का आगाज़ होता था। इनकी भी बिल्कुल वैसे ही दस्तूर ज़माना के मुताबिक तालीम का आगाज़ हुआ। फिर महकमा तामीरात में मुलाजमत करने लगे। अकबर को कानूनी उहदों से बड़ा लगाव था। कानूनी यानी कि लॉ के जो है इस तरफ, कानून की तरफ उनका काफ़ी झुकाव था, लगाव था उनको। मुख्तारी का इम्तिहान पास करने के बाद ये नायब तहसीलदार बन गए और इसके बाद वकालत का इम्तिहान पास किया और जज के ओहदे पर पहुंचे। अब देखें ये दो ओहदे उनके पास जो है रहे, एक तो नायब तहसीलदार रहे और फिर उसके बाद जज रहे, क्योंकि उनको इस तरफ काफ़ी लगाव था। अकबर को जुडिशरी यानी कानून की तरफ खिदमात के इवज़ खान बहादुर का खिताब 1898 में मिला। कब मिला? 1898 में अकबर को जुडिशरी की खिदमात देने का जो है उसके इवज़ जो है खिताब मिला। अकबर अपने वालिद के साथ मजलिस और मुशारों में जाते थे। अकबर ने घर पर ही अरबी, फारसी, उर्दू, रियाजी हुआ मैथमेटिक्स और अंग्रेज़ी की तालीम हासिल की। इसके बाद अकबर ने स्कूल में दाखिला ले लिया, लेकिन 1857 की लड़ाई की वजह से तालीम छोड़नी पड़ी। अब 1857 का गदर हुआ था, आपको याद है कि जब जिसको हम हिंदुस्तान की पहली तारीख आज़ादी भी कहते हैं, जब अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ पूरी हिंदुस्तानी कौम एक होकर, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब एक साथ होकर अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ लड़े थे। और उसमें हिंदुस्तानी कौम को बाज़ाहिर तो शिकस्त हुई थी, लेकिन ये कहा जाता है कि वहाँ से पूरी कौम में एक आज़ादी की जो थी उनके खून में एक लहर दौड़ गई थी। तो इससे अकबर इलाहाबादी भी मुतासर हुए
اور انہوں نے پڑھائی چھوڑ دی یا ان سے پڑھائی چھوٹ گئی۔ انہوں نے گھر ہی پر پڑھ کر فیوچر اور اسلام کا سلیس ترجمہ کیا۔ غدر کی لڑائی کے بعد اکبر اور ان کے گھر والوں کو بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اور اکبر کو روزی روٹی کی فکر ہونے لگی۔ اکبر نے نوکری شروع کی لیکن ملازمت کے ساتھ ساتھ تعلیم کا سلسلہ بھی جاری تھا۔ اکبر کی صحت بگڑنے کی وجہ سے 9 ستمبر 1921 میں ان کا انتقال ہوا۔ اب دیکھیے کہ یہ سارے انہوں نے چیزیں دو چار تو رہے، لیکن افسوس یہ ہے کہ آزادی سے پہلے یعنی 1921 میں ان کا انتقال ہو گیا۔ اب پڑھائی کا انہیں شوق تھا، تعلیم کا انہیں شوق تھا، تو یہ تمام مشکلات کے باوجود جو ہے اپنی تعلیم کرتے رہے۔ اکبر کی شادی 13-14 سال کی عمر میں ہو گئی تھی۔ اپنی بیوی کو پسند نہیں کرتے تھے، بیوی کے ساتھ ان کی زیادہ بنی نہیں تھی، اور اکبر کا مزاج بھی جو ہے بڑا ظریفانہ انداز کا بھی تھا اور بڑے غصے والی بھی تھی، طنز بھی بہت کرتے تھے، وہ شاعری میں بھی ہمیں نظر آتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اکبر طوائف خانے میں آنا جانا رہتا تھا اور طوائف کی خانے سے ان کو محبت تھی، وہ اکثر جایا کرتے تھے۔ اس طوائف کے مر جانے کے بعد، جس طوائف سے ان کو محبت ہو گئی تھی ایک طوائف سے، اور اس کے مر جانے کے بعد اکبر کو کافی صدمہ لگ گیا۔ اکبر کو اپنی بیوی اور بچوں سے ذرا بھی لگاؤ نہ تھا۔ اکبر بچپن سے ہی شعر کہنے لگے تھے، ان کو شعر و شاعری میں بڑی دلچسپی تھی، لوگ ان سے راہ چلتے شعر سننے کی فرمائش کرتے تھے۔ اکبر ایک مزاحیہ شاعر تھے اور ان کے ہاں طنز بھی بڑا کمال کا ہے۔ جب آپ ان کی شاعری پڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے انہیں اپنی شاعری میں انگریزی کے الفاظ استعمال کرنے کا بڑا شوق تھا، کہ اکبر جب انگریزی میں اردو شاعری میں انگریزی کے الفاظ استعمال کرتے ہیں تو وہ ایسے کرتے ہیں کہ ہمیں بالکل وہ الفاظ اردو کے لگنے لگتے ہیں۔ تم شوق سے کالج میں پڑھو، پارک میں جھولو، لازم ہے فضاؤں میں اڑو، عرش کو چھو لو، اس بندے ناچیز کی ایک بات رہے، یاد اللہ کو اپنی حقیقت کو نہ بھولو۔ یہ بھی اکبر کا ہی جملہ ہے۔ اکبر نے رباعی، نظم، قطع، طنز و مزاح، سنجیدہ شاعری کو لکھ کر اپنی بہترین شخصیت کا ثبوت دیا۔ اب انہوں نے جب شاعری پہ قدم رکھا تو انہوں نے کسی ایک خیت کو نہیں اپنایا، بلکہ نظم میں بھی کہ قطع، رباعی، طنز و مزاح میں ان کا بہت بڑا نام ہے، اور سنجیدہ شاعری بھی ان کے ہاں مل جاتی ہے۔ اکبر نے اپنی شاعری کی شروعات روایتی غزل گوئی سے کی۔ ان کے کلام میں لفظوں کی رنگینی ملتی ہے۔ شروع میں طنز و مزاح کا استعمال کرتے کرتے بعد میں مزاحیہ شاعری بھی کرنے لگے۔ اکثر کہتے تھے شاید مانی نے اوڑا ہے ظرافت کا لحاف، ظرافت ہوا جس میں کوئی ہنسنے ہنسانے کی بات ہو۔ ابتدا کی جناب سید نے، جن کے کالج کا اتنا نام ہوا، انتہائی یونیورسٹی پر ہوئی، قوم کا کام اب تمام ہوا۔ اب یہ اکبر کے ہیں کہ یہ اکبر کا اسلوب تھا بات کرنے کا۔ ابتدا کی جناب سید نے، جن کے کالج کا اتنا نام ہوا۔ اب سر سید احمد خان کے اوپر انہوں نے بڑا طنز کیا تھا۔ سر سید احمد خان اس وقت مسلمانوں کی تعلیم کے لیے اور خاص کر انگریزی تعلیم کے لیے، ماڈرن ایجوکیشن کے لیے، سائنس کی ایجوکیشن کے لیے کافی فکر مند تھے، چونکہ مسلمان اس وقت کافی پسماندہ تھے اور وہ اس طرف دھیان نہیں دیتے تھے۔ انگریزی ان کو بالکل آتی نہیں تھی اور جس کی وجہ سے ان کو سرکاری ملازمت نہیں مل سکتی تھی، اور سید احمد خان چاہتے تھے کہ وہ مسلمان جو ہیں انگریزی سیکھیں، جدید علوم سیکھیں، اور اکبر ان کے خلاف تھے۔ تو اکبر طنز کرتے تھے کہ یہ قوم کو بگاڑ دے گا، یہ قوم کو مغرب کے اوپر لے کر چلا جائے گا۔ تو اس حوالے سے آپ دیکھیے کہ ابتدا کی جناب سید نے، جن کے کالج کا اتنا نام ہوا، انتہا یونیورسٹی پر ہوئی، قوم کا کام اب تمام ہوا۔ اب یہ 1920 میں علی گڑھ یونیورسٹی جو ہے یونیورسٹی بنی تھی، اس سے پہلے کالج تھا۔ تو سید احمد خان تو 1898 میں وفات پا گئے تھے، لیکن یہ لگ بھگ تبھی کا شعر انہوں نے کہا ہے 20 کے آس پاس۔ اکبر نے اپنی شاعری میں عورتوں کو بھی طنز اور نصیحت جو ہے کی ہے۔ جب آپ ان کی شاعری پڑھیں گے آپ دیکھیں گے کہ اکبر کی شاعری کے چند نمونے ہیں۔ پبلک میں ضرور جا کر ٹھنی رہو، تقلید مغرب میں ابس کیوں ٹھنی رہو، مشرق کی چال ڈھال کا معمور اور ہے، مغرب کے ناز و رقص کا اسکول اور ہے۔ اب دیکھیے کہ یہ عورتوں کے لیے ایک تلقین ہے کہ بھئی آپ مغرب کی چال ڈال میں جا کر پھنسی ہو، یعنی ویسٹ کی طرف وہ والے آپ کے سٹائل ہیں، وہ والے رواج ہیں،
لیکن ہماری مشرق کا ایک الگ طریقہ ہے رہنے کا۔ اگلا چیز دیکھیے، حد سے جو بڑھ گیا تو ہے اس کا عمل خراب، آج اس کا خوشنما ہے مگر ہوگا کل خراب۔ یعنی جو حد سے بڑھ گیا، حد سے تجاوز کر گیا، اب یہ وہ جو ایک مولویانہ ان کا انداز تھا کہ بھائی ہم حد سے تجاوز کرو گے تو اس میں نقصان میں رہو گے، آج تو خوش ہو لیکن کل آپ پریشان ہو جاؤ گے۔ اب دیکھیے کہ اکبر نے اس دور میں سائنس پر بھی جو ہے وہ طنز کیا کہ اکبر نے سائنس اور ٹیکنالوجی کی بڑھتی ترقی کے بارے میں بھی ڈرتے ہوئے ان کے نقصانات بیان کیے۔ حالانکہ اس وقت تو اتنی سائنس نہیں تھی، اگر آج ہوتے تو موبائل، انٹرنیٹ اور اس پر پتہ نہیں کیا کیا کہتے، لیکن تب بھی کہا کہ برق کے لیمپ سے آنکھوں کو بچائے رکھنا، برق کے لیمپ سے آنکھوں کو بچائے رکھنا، روشنی آتی ہے اور نور چلا جاتا ہے۔ اب دیکھیں برق ہوا بجلی، لیمپ استعمال کیا انگلش کا لفظ ہے، اور اس طریقے سے انہوں نے طنز بھی کیا ہے۔ اکبر نے اس دور میں اس دور کا تذکرہ پہلے ہی کر دیا، آج انسان سائنس کی دی ہوئی ایجاد مشینوں کا عادی بن چکا ہے، اور اکبر کو اس وقت خدشہ تھا کہ بھائی ایسا ہونے جا رہا ہے۔ اردو شاعری میں اکبر کا مرتبہ بہت وسیع ہے۔ اب یہ ساری ان کی حالات زندگی کو مد نظر رکھتے ہوئے، ان کے انداز کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر ہم ان کی شاعری پہ بات کریں تو ان کی شاعری جو ہے وہ وسیع ہے، ان کی اپنی ایک انفرادیت ہے۔ طنز و مزاح کے اردو کے میں کہہ سکتا ہوں کہ سب سے بڑے شاعر ہیں اکبر الہ آبادی، کہ ان کو جب بھی اردو شاعری پڑھی جاتی رہے گی، ان کو پڑھا جاتا رہے گا، اور طنز و مزاح کے حوالے سے جب بھی بات ہوگی تو اکبر کو کبھی کوئی بھی اردو کا طالب علم نہیں بھول سکتا۔ اکبر نے بہترین شاعری لکھ کر اردو ادب میں اپنا ایک الگ مقام بنایا ہوا ہے۔ انہوں نے ہمیشہ اپنے کلام میں مغربی طرز حیات یعنی ویسٹرن کلچر کو طنز و تزییق کا نشانہ بنایا، وہ مغربیت کے بڑے خلاف تھے۔ اکبر الہ آبادی ساری عمر سر سید احمد خان علی گڑھ تحریک کے مخالف رہے۔ مخالف کیوں تھے؟ کہ وہ سمجھتے تھے کہ یہ مغرب کی طرف قوم کو لے کے جا رہا ہے، لیکن سر سید کی موت پر اکبر نے کہا تھا ہماری باتیں ہی باتیں ہیں، سید کام کرتا تھا۔ بہت فرق ہے کرنے والے اور کہنے والے میں، ہماری باتیں ہی باتیں ہیں، سید کام کرتا تھا، اور ان کی باتوں کا اعتراف بھی کیا کہ جو سر سید احمد خان نے کام کیا وہ بات مانی بھی کہ انہوں نے بہت کام کیا۔ کلیات اکبر کو 4 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے، یہ یاد رکھیں کتنے حصوں میں؟ 4 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ اکبر کی کچھ مشہور نظموں کے نام درجہ ذیل۔ تو اکبر کی جو مشہور نظمیں ہیں وہ یہ ہیں: پانی کا بہاؤ، مستقبل، مدرسہ علی گڑھ جو آپ کے نصاب میں شامل ہے، نئی اور پرانی روشنی کی مکالمت، تعلیم نسواں، نظم قومی، برق کلیسا، دربار دلی، گاندھی نامہ، فرضی لطیفہ وغیرہ ان کی جو ہیں مشہور نظمیں ہیں۔ تو یہ تھے اکبر الہ آبادی کی کچھ حالات زندگی کے حوالے سے، اور اب ان پر ایک کوئز کے جو چند سوالات ہیں یہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا، اور آپ نے ان کے جوابات دینے ہیں۔ کہ اکبر الہ آبادی جو ہے وہ کمال کا طنز اور مزاح پیدا کرتے ہیں، اور طنز و مزاح شاعر تب پیدا کرتا ہے اپنی شاعری میں جب اس کو لگتا ہے وہ کسی پہ طنز کرتا ہے، کسی کو کرٹیسائز کرتا ہے، اور سبھی کرٹیسائز کرتے ہیں کسی نہ کسی طریقے سے، لیکن وہ مزاح پیدا کر دیتا ہے، اس میں مذاق کی بات پیدا کر دیتا ہے، ہنسنے ہنسانے کی بات پیدا کرتا ہے جس سے دوسرا ناراض نہیں ہوتا۔ تو اب اکبر کے الہ آبادی پہ جو سوالات ایکسپیکٹڈ آ سکتے ہیں آپ کو، چاہے نیٹ سلیٹ یا کہیں بھی، تو اس پہ کوئز ہے، تو اس کے سوالات کے جواب جو ہیں ساتھ ساتھ آپ کو دیے جائیں گے، آپ کو دیکھیں، اور آپ ان کی کم سے کم کی جوابات جو ہیں اس میں لکھ دیں گے۔ سب سے پہلا سوال ہے، ہم کوئز سٹارٹ کر رہے ہیں۔ یہ بہت اچھی سائٹ بنائی ہے کسی نے، اور اس پہ آپ جا کر خود بھی دے سکتے ہیں۔ اکبر الہ آبادی کا تخلص کیا تھا؟ اب آپ یاد کریں، خزین تھا، اکبر حسین تھا، اکبر تھا، یا فضل الحسن تھا؟ اور یہ ان کا اکبر تھا۔ اب دیکھیے جی، یہ آگے ہمارا آنسر کریکٹ۔ اکبر الہ آبادی کا تخلص کیا تھا؟ یور آنسر از کریکٹ۔ اب چلتے ہیں ہم اگلے کوشچن پہ، 10 سوال ہیں یہ۔ اب دیکھیں گے آپ میں سے کتنے لوگ اس کے جوابات دیں گے۔ اکبر الہ آبادی کس سن میں پیدا ہوئے؟ یاد کریے، 1856، 1846، 1866، 1845۔ اپنا چیٹ باکس میں اپنا میسج لکھ دیجئے، پھر میں آپ کو دکھاتا ہوں
हम 1846 को क्लिक किया और ये भी सही। अगला चलते हैं। अकबर इलाहाबादी की शायरी के उस्ताद कौन हैं? ये सवाल आपके लिए मुश्किल होगा, ये मुझे लगता है डिस्क्रिप्शन में नहीं आया। मिर्ज़ा गालिब, अल्ताफ़ हुसैन हाली, महाराजा सर किशन बहादुर, गुलाम हुसैन वहीद। गैस करिए कौन हो सकते हैं। अगर आपने गैस कर लिया तो चलो मैं भी गैस करता हूं, गुलाम हुसैन वहीद जो है ये इनका सही जवाब है। चलते हैं अगले सवाल पर। अकबर को जुडिशरी खिदमात के इवज़ खान बहादुर का खिताब कब मिला? ये मैंने दोहराया था जब हमने पढ़ा था। 1898, 1902, 1988 और 1880। ये है जनाब 1898। अगर आपको आता था तो आप बताएंगे कि आपको कितने सवालात आते थे। वो कौन सा शायर था जिसे अंग्रेजी अल्फाज का इस्तेमाल करने का बहुत शौक था? अंग्रेजी के अल्फाज कौन इस्तेमाल करता था अपनी शायरी में? और जाहिर सी बात है अकबर इलाहाबादी को पढ़ रहे हैं तो वही होंगे। वो कौन सा शायर थे जिसे अंग्रेजी अल्फाज इस्तेमाल करने का बहुत शौक था? ये हमारा जवाब हुआ सही। हम चलते हैं अगले पे। अलीगढ़ तहरीक की खुलकर मुखालफत किसने की? किसने की मुखालफत आप बता सकते हैं। सजाद ज़हीर, जॉन गिलक्रिस्ट, मजनू गोरखपुरी, अकबर इलाहाबादी। अकबर इलाहाबादी ने क्यों कही थी कि वो सर सैयद अहमद खान को कहते थे कि कौम को मगरब की तरफ लेकर मत जाएं। ये सवाल भी सही। अगले पर चलते हैं। कुलियात अकबर कितने हिस्सों में तकसीम हुआ है? मैंने जोर डाल के आपको कहा था कितने हिस्सों में तकसीम हुआ है। किन किन तलबा को याद आया आप जल्दी से लिखें चैट बॉक्स में। और ये था 4 हिस्सों में, ये भी सही। अकबर के खतूत के पहले मजमूए का क्या नाम है? ये आप देखेंगे। और ये था मकतूबात, मुझे भी सही याद नहीं लेकिन यही है मकतूबात अकबर, यही इनके पहले मजमूए का नाम है। मकतूब खत को कहते हैं, मकतूबात मकतूब की जमा हुई। उर्दू अदब में तंज़ व ज़राफ़त का सलीका और सहीफ़ा गालिब और अकबर का दिया हुआ है। ये बहुत अहम कौल है। ये कौल शायद आपको ना मिल सके और ये कौल है रशीद अहमद सदीकी का। और आखिरी सवाल देखेंगे आपको आता है या नहीं। हाली माजी के अकबर खालके और इकबाल मुस्तकबिल के शायर करार दिए जा सकते हैं। ये किसका कौल है? ये कौल आप देखिए किसका है। ये कौल भी रशीद अहमद सदीकी का हो सकता है। और ये इस तरह से 10 में से 10 हमारे सवाल ठीक हुए हैं। अब आप बताएंगे कि आपको कितने सवाल, एक तो आप जवाब इनके जरूर देंगे ताकि आपको रिवाइज हो जाएंगे, और दूसरी ये है कि आप बताएंगे कि आपको कितने सवाल के जवाब आते थे। तीसरा, मुझे आपसे एक सजेशन चाहिए कि ये जो मैंने क्विज किया है क्या ये क्विज रहना चाहिए, और इसके सवालों के जवाब आप पे छोड़ दूं या कि मैं दे दिया करूं, या ऐसा क्या करेंगे कि पहले छोड़ दिया करेंगे और फिर हम जो है दूसरे दिन इनके जवाब वहां डालेंगे, तब तक आप अपने जवाब डालेंगे। तो इस पे आप अपना मशवरा दीजिए कि साथ साथ जवाब बता दिए जाएं या कि दूसरे दिन जवाब बताए जाएं। जैसे आप कहेंगे वैसा ही होगा। तो अगर आपको ये अच्छा लगे लाइक भी करेंगे, शेयर भी करेंगे और अपना इसको सब्सक्राइब भी करेंगे। तो अपना ध्यान रखिएगा। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।